گلشن اتار خادری نزد اردو اسکول خواصہ پورہ شاہپور میں مریدین و متحدین پیر محبوب ملت کی جانب سے شاہپور تعلقے کی مختلف دینی شخصیات کی بے لوس خدمات کے اعتراف میں انہیں تہنیت پیش کی گئی۔ امیر سجاد نشین آستانہ حضرت صوفی سرمست، سینئر ادیب و صحافی عزیز اللہ سرمست کو ان کی 40 سالہ دینی، ملی، سماجی، اصلاحی، ادبی و صحافتی خدمات کے اعتراف میں پیر محبوب ملت الحاج شیخ محبوب شاہ اتاری خادری نے تہنیت پیش کی۔ مولانا سید شاہ چندہ حسینی اور زبیر صاحب برادر سجاد نشین آستانہ جلالیہ گوگی شریف کی دینی اور خانقاہی خدمات جامعہ جلالیہ کے قیام پر تہنیت پیش کی گئی۔ مولانا حافظ وقاری عبد الوحید نوری خطیب و امام مسجد عادل شاہی ڈورنلی، حافظ وقاری لیاقت علی خطیب و امام مسجد افضل خان اور محمد بندہ نواز موزن مسجد عادل شاہی ڈورنلی کو ان کی بے لوس دینی خدمات کے لیے تہنیت پیش کی گئی۔ عبد القدیر اتاری مبلغ دعوت اسلامی نے خیر مقدم کیا۔ تہنیتی تقریب کے بعد محفل نعت و درس تصوف کا انعقاد عمل میں آیا، مریدین و متحدین کی کثیر تعداد شریک رہی۔ اے ٹی وی نیوز کے لیے آیت اللہ سرمست کی رپورٹ۔